وسلم عليك يا حبيب الله. سبحان الله. أبلا حن سلام إلهي يا مالك سبحان الله جو مالك لهر هر دار اسدا نام جتا میاں صاحب فرمانے کک سواد نام شری اندر تے اسا کھنڈا وی چک ڈٹھیا حشر دیارے او نکالے کا اڑوسی بریا نو رب نے کا بخشش جنت کڑسی املا پلنگ پار جاندے املا والے پلنگ پار غافل ہوتے کاندے او نہیں او ڈبدے محمد بخشا او کامل پیر جنا اللهم زد فزد ما شاء الله اللہ تعالیٰ قبول فرمائے جی اللہ تعالیٰ مزید برکتیں عطا فرمائے مزید اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دکھائے جو آپ نے اپنے صاحبزادے کی تربیت کی ہے آج ان کی آواز پوری دنیا میں الحمدللہ سنی جاتی ہے اور لوگ اس سے محظوظ ہوتے ہیں اور آج وہ سوز وہ گداز کہاں سے ملا ہے آج ہم نے وہ جھلک بھی دیکھ لی ہے اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اللہ تعالیٰ آپ کی محبتوں کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کی کاوشوں کو قبول فرمائے